سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا مدینہ پاک میں مسجد قبا کے قریب پہنچی، اللہ والے نے بتا دیا تیرا خامن ابھی قبا میں ٹھہرا ہوا، یہاں تیرا خامن ہے، چھوڑ کر پھر مکے واپس گیا۔ یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ میں کچھ حالات کا اندازہ لگانے کے لیے بھیجا تھا، تو یہ کتنا سفر کیا ہے عورت کی وجہ سے کہ اکیلی ہے، کہیں پریشان نہ ہو، میں اسے پہنچا کر پھر واپس آؤں گا، پیدل کا سفر ہے۔ آج تو ایسا گیا گزرا وقت ہے، اگر رستہ بتانا پڑے تو دو قدم اٹھ کر آدمی نہیں بتاتا، زبان نہیں ہلاتا، سر ہلاتا ہے دڑی پکے کا، چٹانک کی زبان نہیں ہلاتے لوگ، ادھر کو رستہ ہے، ادھر کو جاؤ، ادھر کو یوں جاؤ۔ غیرت کے ساتھ یہ ساری چیزیں آتی ہیں، جب غیرت اٹھ جاتی ہے نا، پہلے مردوں کے اندر سے غیرت نکلتی ہے، عورتوں کے اندر سے بعد میں نکلتی ہے۔ کتنے مردوں کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ صاحب ہمیں تو سودا خریدنے کی تمیز ہی نہیں، گھر والی بڑا طریقے سے سودا خرید کے لاتی ہے، تو میں تو ایسے لوگوں کو کہہ دیا کرتا ہوں، میں نے کہا پھر عورت کی دکان کھول کر بیگم صاحبہ کو وہیں بٹھا دے، اچھا کوئی دھندا کرے گی؟ اللہ پاک جل شانہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستانسوا وتسلموا علی اہلھا ذلکم خیر لکم لعلکم تذکرون۔ ایمان والوں، کلمہ پڑھنے والوں، لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم، مت داخل ہو کسی کے گھر میں اجازت کے بغیر، اذن کے بغیر مت داخل ہو، حتی تسلموا علی اہلھا، سلام کرو گھر والوں کو، جواب ملے، اجازت ملے پھر اندر داخل ہو۔ وَإِن قِيلَ لَكُمُ ارْجِعُوا فَارْجِعُوا هُوَ أَزْكَى لَكُمْ، اگر گھر والے یہ کہیں کوئی نہیں واپس ہو جاؤ تو واپس ہو جاؤ، ناراض مت ہو۔ اللہ پاک علیم و خبیر ہے، علیم بذات صدور اس کی ذات ہے، اس کا کتنا بڑا کرم ہے، بیٹی تیری، بیٹی میری، بہن میری، بہن تیری، اور خدا ہماری بہنوں کی، بیٹیوں کی آبرو اور عزت کا کتنا نگہبان ہے، کتنی حفاظت کرتا ہے پروردگار عالم، حتیٰ کہ اس بارے میں یوں فرمایا تین ٹائم ایسے ہیں کہ گھر میں باپ بھی بیٹا بھی خامن بھی کھڑکا دھڑکا کر کے آئے، کھانسی کھرا کر کے آئے، تاکہ گھر کی عورتوں کو پتہ چل جائے کہ آ رہا ہے۔ باپ کیوں نہ ہو، بیٹی کیوں نہ ہو، بہن کیوں نہ ہو، خامن کو بھی اجازت نہیں بغیر گھر میں کھانسے ہوئے داخل ہونے کی، کھڑکا دڑکا کر کے آئے۔ تم سارے کہہ رہے ہوگے کہ جی بیوی کو کیا حرج ہے، جب اندر ہے ہی بیوی تو خامن کھڑکا دڑکا کر کے کیوں آئے؟ نہ معلوم وہ کس حالت میں بیٹھی ہے، نہانے دھونے میں ہے۔ اور پھر یہ غیرت کی بات ہے، سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ ساری زندگی میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے میں 18 برس ساتھ رہی، میں مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں رہی، سب سے زیادہ مجھ سے پیار تھا، محبت تھی، مجھے آقا دو عالم سے تھی اور حضور کو مجھ سے محبت تھی، مگر قسم کھا کے فرماتی ہیں کہ ایک وقت ایسا نہیں، کبھی ایسا نہیں ہوا کہ حضور کے پردے کی جگہ کو میں نے دیکھا اور حضور نے میری پردے کی جگہ کو دیکھا ہو۔
میاں بیوی نبی اور گھر والی ہے. تو یہاں پہ فرمایا من قبل صلاۃ الفجر, فجر کی نماز سے پہلے دکان سے اٹھ کر, بیٹھک سے اٹھ کر, گوار بیٹھک سے اٹھ کر, باہر سے آ کر نہانے دھونے کا وقت ہے, کپڑے بدلنے کا ٹائم ہے, نہ معلوم بہن کس حالت میں ہے, بیٹی کس حالت میں ہے, اماں کس حالت میں ہے. گھر والوں کو حکم ہے کہ کھڑکا گڑکا کر کے آؤ, دروازہ کھٹکھٹا دو, کواڑ بجا دو تاکہ پتہ چل جائے کہ آ رہا ہے. من قبل صلاة الفجر وحین تضعون ثيابكم من الظهيرة, ٹھیک دوپہر کے وقت, گرمیوں میں نہانے کا وقت ہے, کپڑے دھونے کا وقت ہے, سو جانے کا وقت ہے, ابا میاں آئیں گے, بیٹی نہ معلوم کس حالت میں ہے, اماں کس حالت میں ہے. وَمِن بَعْدِ صَلَاةِ الْعِشَاءِ, عشاء کی نماز کے بعد بھی تین وقت قرآن کریم نے بتلائے کہ گھر والے بھی, خامد بھی, بیٹے بھی, مالک بھی, ابا بھی, بھائی بھی گھر میں کھڑکا دڑکا کر کے آئے. تو تین وقتوں میں تو گھر والوں کو بھی اللہ نے یہ حکم دے دیا, اور ہم ایک دوسرے کے گھر میں گرم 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 یوں ہی آ گھستے ہیں, اور میاں کی بھی آنکھیں میں سگریٹ لاؤنی سی, پتا نہیں تو سگریٹ لاؤنی ہے یا اتنے گھر دے وچ بھا لانی ہے یا ماٹی سلانی, کیا پتا. بہرحال ہم نے قرآن کریم کے خلاف کرنا اور پھر منہ کی کھانی ہے, چلنا ہم نے اللہ اور اس کے رسول کے احکام کے خلاف ہے. اب عورت میں کو اسلام نے حکم دیا, آپ مسجد میں بیٹھے ہیں, باوضو بیٹھے ہیں, قبلہ رخ منہ کیا ہوا ہے سب نے, کوئی آدمی ایسا نہیں جو یہ بتا سکے کہ اسلام میں, دین میں, اللہ کے قرآن میں, حدیث پاک میں بد اخلاقی کی اجازت ہے, تلخ کلامی کرنے کی, بد اخلاقی کرنے کی, دوسرے پر حملہ کرنے کی اجازت ہے. لیکن قربان جاؤں, عزت اتنی بڑی شے ہے, آبرو اتنی بڑی دولت ہے کہ اللہ پاک نے عورت کو حکم دیا کہ اگر گھر میں بچہ نہ ہو, جواب دینے والا کوئی نہ ہو, اور کنڈی کھٹکھٹائے یا گھنٹی بجائے اور پوچھ کے پوچھتا ہو کہ آواز لگا رہا ہو تیرے خامن کو, تو تلخ کلامی کے ساتھ کو یا نہیں ہے, کدھر گیا, مجھے کیا پتا کہاں گیا, مجھے بتا کے جاتا ہے, کوئی لکھ کے دے کے گیا ہے. پھر کبھی اگر تیرا خامند اس کو یوں کہے گا نا کہ یار جاتے ہوئے مجھے گھر سے بلا لینا, وہ کہے گا واسطہ خدا دا میں تینوں گھروں نہیں بلانا, تو زنانی کی تھا گھر ڈین رکھی ہوئی ہو تو کھان لیا بندیا نے, کبھی بھی تیرے گھر کا رخ نہیں کرے گا. اور اگر یوں دروازے کے پاس, پردے کے پاس کھڑی ہو کر کے یوں کہے کہاں سے تشریف لائے ہیں آپ, تو میں فلاں دفتر سے آیا ہوں, اچھا بیٹھک کھلوا دیتے ہوں تشریف لے آئیے, وہ تشریف لے آیا, ہاں گرم پیئیں گے یا ٹھنڈا پیئیں گے, اجی میں نے پی رکھا ہے, اجی نے تکلف سے کام نہ لیجئے, یہ گھر آپ کا ہی ہے, یوں نہیں کہتی میں بھی آپ بھی تیری ہوں, تکلف سے کام نہ لیجئے گا, یہ گھر آپ کا ہی ہے. جب اس طرح سے عورت بات کرے گی, وہ تو اگلے دن بھی بہانہ ڈھونڈ کر کے, وہ تو میں چلتا چلتا دلہا دروازہ کھٹکھٹائے گا تیرا. اسلام نے تیری عزت بچانے کے لیے, تیری آبرو بچانے کے لیے, تیری آنکھوں سے لے سر کے بال سے لے کر تیرے پیروں کے ناخنوں تک کی حفاظت کی ہے. فرمایا بلا یضربن بأرجلهن لیعلم ما یخفین من زینتهن,
گھروں میں کہ وہ پاؤں بھی ذرا آہستہ رکھے، بعض مرتبہ پیروں کی آہٹ سے پتہ چل جاتا ہے جوان ہے یا بوڑھی ہے، اور آج کل تو پتہ نہیں وہ اتنی لمبی لمبی کھلی ہیں جیسے بیل کے سینگ نہیں ہوتے، ایسی ایسی کھلی لگی ہوئی ہیں، پتہ نہیں چلتی کیسے ہیں، گرتی نہیں، ان کے گھٹنے نہیں اٹھتے۔ عوام کے مطلب کی تو وہ جوتی نہیں ہے، یہ فرسٹ لیڈی جو ہے نا، فرسٹ کلاس لیڈیاں، ان کے مطلب کی ہیں، وہ یہ پہنتی ہیں، ان کی کھوپڑی بھی خراب، ان کی کھوری بھی خراب، دونوں چیزیں بگڑی ہوئی۔ قرآن کا تولا یضربن بارجلہن لیعلم ما یخفین من زینتہن، پاؤں بھی سنبھال سنبھال کے رکھی، کوئی بے غیرت تیرے پیروں کی نزاکت سے اندازہ نہ لگا لے کتنی حسین ہے۔ رب العالمین نے فرما دیا میری بندی میں تیرا رب ہوں، تو میری بندی ہے، میں نے تجھے پیدا کیا، تیری آبرو کو میں بچاؤں، اور میری بندی چہرہ نہ دکھا، ہاتھ نہ دکھا، بات نہ کر، میں تو چاہتا ہوں تیرے پیروں کا جوتا بھی کسی کو نظر نہ آئے۔ بلا یضرب نبی ارجلہن لیعلم ما یخفین من زینتہن، خدا کہتا ہے کہ تیرے پیروں کی آہٹ کی بھی مجھے آبرو عزیز ہے، کپڑا نہ دکھا کسی کو بتانا۔ ساری چیزیں اللہ پاک نے قرآن کریم میں بتلا دی، مسئلہ بنا رکھا ہے عورتوں نے بھی مردوں نے بھی، او جی دل صاف چاہیے، منہ پہ کپڑا ڈالنے سے کیا فائدہ، یوں ہی پردہ کرنے سے کیا فائدہ، دل صاف چاہیے آدمی کا، دل کا پردہ ہے۔ اچھا دل کا پردہ ہے، تمہیں کسی نے بتایا دل کا پردہ، دل تو خود ہے ہی پردے میں، دل تو اللہ پاک نے کئی پردوں میں رکھا ہوا ہے، مگر تمہیں یہ معلوم نہیں۔ کمند کہتا ہے کہ دل کی نہیں تقسیر، دل کی نہیں تقسیر، کمند آنکھیں ہیں ظالم، دل کی نہیں تقسیر، کمند آنکھیں ہیں ظالم، یہ جا کی نہ لڑتی وہ گرفتار نہ ہوتا، آنکھوں نے پہلے لڑائی کی دل غریب گرفتار ہوگا۔ اور بڑی عجیب بات کہی، کہتا ہے آنکھ سے آنکھ لڑی مجھے ڈر ہے دل کا، کئی جنگ و جدل میں مارا نہ جائے تو، آنکھیں لڑتی ہیں، ہاتھ لڑتے ہیں، سر کے اشارے کام کرتے ہیں، دل غریب تو اندر بیٹھا ہے، دل کی تو شرارت چلتی ہے، وہ وہاں بیٹھا شرارت کرتا ہے، اعضا حرکت کر رہے ہیں، اس لیے یہ ساری چیزیں وضاحت کے ساتھ بتائی ہیں۔ اسلام نے کس کے سامنے آنا ہے اور کس کے سامنے نہیں آنا، کس سے پردہ کرنا اور کس سے نہیں کرنا، یہ لوگ جو کہتے ہیں کہ پردے کی وجہ سے عورتوں کے اندر جراثیم پیدا ہو گئے، میں کہتا ہوں اگر پردے میں رہتے رہتے عورت کے اندر بدن میں جراثیم پیدا ہو گئے، چلو تڑپ تڑپ کے تیرے دروازے پہ تو مر جائے گی، تیرے بوئے پہ تو مر جائے گی، تیری بیوی اور بیگم بن کے تو مر جائے گی، اگر باہر پھری ایسے جراثیم پیدا ہوں گے، مرے گی تیری نہیں مرے گی۔ بھائی تو گرفتار ہو کے ہے تو کافرہ، ہے تو کافر کی بیٹی، پر میں کہتا ہوں کتنی مقدروں والی ہے کہ نبی کی چادر سر پہ آ گئی،
نبی کی چادر سر پہ آ گئی. صاحب اکرام نے عرض بھی کیا یا رسول اللہ کافر کی بیٹی ہے, میدان جنگ سے گرفتار ہو کے آئی ہے, غدار ہے, سزا کے قابل ہے, بے عزتی کے قابل ہے, آبرو ریزی کرنے کے قابل ہے, اس کا کیا احترام ہے؟ فرمایا او لوگوں ٹھیک ہے, بیٹی کافر کی ہے, اپنے باپ کے دروازے پہ بھی ننگی بیٹھے, میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پہ بھی ننگی بیٹھے, فرق کیا ہوگا؟ اپنے باپ کے دروازے پہ بھی ننگے سر بیٹھے اور میرے دروازے پہ بھی ننگے سر بیٹھے تو میرا دروازہ اور ان کا دروازہ کیا برابر ہے؟ شہنشاہ کائنات مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پوچھا کیا چاہتی ہے, کیا ارادہ ہے؟ اللہ اکبر. کافروں کو یہ یقین تھا کہ رحمت کا دریا ہے, کرم کا دریا ہے کالی کملی والے کی ذات اقدس صلی اللہ علیہ وسلم. آج ہمارا یقین نہیں, پھرتے ہمارے مارے. کافر کی بیٹی کہنے لگی مجھے تمہارے دریائے کرم سے بڑی امید ہے, مجھے آپ کے دریائے رحمت سے بڑی امید ہے, میری عزت بچاؤ گے, مجھے با عزت گھر پہنچاؤ گے میرے گھر. جنگی قیدی کو یوں کون چھوڑتا ہے؟ بڑے بڑے سوالات پوچھے جاتے ہیں, تکلیفیں دی جاتی ہیں, بتا تمہارا اور کیا پروگرام ہے, تیرا بھائی کیا کرتا ہے, تمہارے سردار کیا کرتے ہیں. نعوذ باللہ اگر ہمارا زمانہ ہوتا, عرب کی حسین لڑکی ہو, خوبصورت لڑکی ہو اور گرفتار کر کے لائے, اگر ہمارا زمانہ ہوتا تو کیا اس کو باعزت سردار کے سامنے لاتے, پہلے ہی نہ ادھر ادھر کر دیتے؟ آپ پکے غلام ہیں, بخشے ہوئے لوگ ہیں, جنت کے ٹھیکیدار ہیں. اگلے دن ایک مولوی تقریر کرتا ہوا کہہ رہا تھا روپیہ روپیہ دے جاؤ جنت لے جاؤ, جو کیا نہیں پالش روپیے کوئی کردہ نہیں جنت لب جاندی ہے. چلو سستا ہر چیز مانگی ہے جنت سستی ہو گئی ہے. مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اخلاق کی طرف اشارہ کر کے لڑکی کافرہ کہنے لگی مجھے تیرے دریائے کرم سے امید ہے, آپ شہنشاہ کائنات ہے, ساری دنیا پہ ترس کھانے والے ہیں, مجھے باعث تک میری گھر پہنچاؤ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دو جوانوں کو ساتھ کر دیا کہ جاؤ اسے گھر چھوڑ کے آؤ. وہ بھی بڑی پکی نکلی, میرے تیرے ورگا ہوتا یا میرے تیرے جیسا ہوتا تو اسی وقت کہتا چاچا جی کلمہ پڑھا دو پہلے میں مسلمان بن کے جاؤں گی, چاہے اندر سے نہ بنتی خوش تو کر کے جاتی نا. یہاں صوبہ سندھ میں ضلع سنگڑ میں ایک قصبہ ہے بیرانی کنڈو آدم کے علاقے میں, وہاں ایک کراڑ کا چھوکرا رام کشن کئی سال ہو گئے مسلمان بن گیا تھا. تین سپارے اس نے یاد بھی کیے قرآن کریم کے اور وہ پھر ہندو بن گیا. ہم نے اس کا نام سلیم رکھا تھا, ویسے نام اس کا رام کشن ہے. پھر جب مجھے ملا تو میں نے کہا رام کشن تو نے یہ کیا کیا؟ کہنے لگا استاد جی قرآن کریم میں جا بجا نماز کا حکم ہے, مسلمان نماز نہیں پڑھتے, زکات کا حکم ہے زکات نہیں دیتے, شراب کی حرمت ہے حرام ہے, شراب پیتے جوا کھیلتے ہیں. جب اسلام تمہارے پاس نہیں تو ہم قید ہوئے کیوں پڑے رہے, ہم واپس ہو گئے. ہماری بدامالیوں کی وجہ سے, ہماری بدماشیوں کی وجہ سے یہ ساری دنیا کے لوگ کافر مر رہے ہیں. اگر آج حضور کی سیرت کو عام کر دیا جائے ایک آدمی بھی کافر نہیں مر سکتا.
ابھی کئی دن ہو گئے اخبار میں بتلا رہے تھے کہ امریکہ کا کوئی بہت بڑا سائنسدان چاند میں گیا, وہاں اس نے اذان سنی اور پھر اس نے قاہرہ مصر میں وہی اذان سنی, تو علماء سے بات چیت کر کے مسلمان ہو گیا. کہنے لگا میں اس رب کو کیوں نہ مانوں جس کی آواز چاروں طرف پھیلی ہوئی ہے, چاند میں نے پوری اذان سنی چاند میں. وہ امریکہ کا سائنسدان یہودی اذان سن کر مسلمان ہو گیا, تو اذان سن کر مسجد میں نہیں آتا, تجھے پھانسی لگتی ہے مسجد کی طرف آتے ہوئے, تیری دکان ختم ہوتی ہے, تیرا کاروبار کا بیڑا غرق ہوتا ہے نماز پڑھتے ہوئے. اور بات کرو نا, مارا نہیں آنے دیتے. او جی کلمہ کو آخر جنت میں جائیں گے نا, تیرے باپ کی جاگیر ہے جنت. اگر جنت اتنی سستی ہوتی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کے چمڑے نہ ادھیڑے جاتے. آگ میں جل گئے صحابہ اکرام, مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دونوں جوان اس بچی کے ساتھ کر دیے. سفر لمبا ہے, راستہ جنگل کا ہے, اندھیرا بھی آیا. لڑکی کا بیان ہے جو مسلمان بھی نہیں بنی تھی, کہنے لگی میری ساتھ ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ یہ ایک اس طرف چلتا تھا ایک اس طرف چلتا تھا, یوں معلوم مجھے ہوتا تھا یہ دونوں اندھے ہیں, انہیں نظر ہی نہیں آتا. اور جب یہ کافرہ لڑکی اپنے گھر پہنچی تو بھائی نے پوچھا بتا کیا گزری, جوانی ہے, شباب ہے, حسن ہے, جمال ہے, قد و قامت ہے, شکل و صورت ہے, کیا بنی؟ تو جنگ میں گرفتار ہو کے گئی تھی, کیا کیا؟ قربان جاؤں اس لڑکی کے بیان پہ, کہنے لگی جو میری عزت آبرو کی حفاظت مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی, شہنشاہ کائنات کے غلاموں نے کی, وہ تو ماں جایا بھائی بھی نہیں کر سکتا. سگا بھائی ہو کر کے تو نہیں کر سکتا جو انہوں نے میری عزت کی حفاظت کی ہے. وہ بھائی بھی سمجھدار تھا, قریب آ کے کہنے لگا پھر کچھ کما کے بھی لائی, مطلب یہ کہ ایسے دربار سے خالی تو نہیں آئی, کلمہ پڑا؟ کہنے لگی نہیں کلمہ نہیں پڑا. اس نے کہا واہ واہ, غضب کر دیا, ایسے دربار سے خالی آ گئی, دربار ہو محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اور تو خالی آ گئی. انہوں نے تیری ساتھ اتنا سلوک کیا کہ رحمت والی چادر جس کو دنیا دیکھنے کو ترستی ہے تجھے اڑا گئی, تیرے سر پہ ڈال دی ہے. کہنے لگی نہیں میں کلمہ تو نہیں پڑھا, اور کہنے لگی کہ صرف اس وجہ سے نہیں پڑھا, میرا دل تو مجھے کہتا رہا کہ کلمہ پڑھوں, کہ اگر میں مسلمان ہو گئی میں یہاں ان لوگوں میں رہوں گی, جنت میں جاؤں گی, کہیں ایسا نہ ہو میرا بھائی جہنم میں نہ چلا جائے. اصل میں تجھے لینے آئی ہوں, دونوں چل کر اسلام قبول کریں گے. اور کہتی ہے منشا میری یہ ہے کہ چلو ڈھونڈے غلاموں کو, چلو ڈھونڈے غلاموں کو, شہنشاہ کر دیا جس نے زمانے بھر کے غلاموں کو, آقا کر دیا جس نے. اگر تم چاہتے ہو کہ امن ہو سارے زمانے میں, تو پھر یہ دولت ہے پوشیدہ محمد کے خزانے میں. کہنے لگی دونوں چلتے, دونوں چل کر غلامی کریں گے. کبھی ہم دوسروں کی عزت کی حفاظت کیا کرتے تھے, آج اپنی آبرو سڑکوں پہ گھرتی ہے, شرم نہیں
آتی ڈوب کے نہیں مرا جاتا، کیوں نہ ہوئے بیٹھے ہیں؟ ہاں میری لڑکی بی اے پاس ہے، میری لڑکی ایم اے پاس ہے، پھر ہندوستان سے مقابلہ کرائے گا اس کا؟ اندرا دے لال کشتی کراؤنی ہے؟ ہوگا کیا اگر وہ ایم اے پاس ہوگی؟ کرے گی کیا سوائے اس کے کہ نہ روٹی پکائے نہ کپڑے دھوئے، تیری کھوپڑی مانج مانج کر کھاتی رہے، اور کیا کرے گی؟ رکھو دین سے دور اپنی بچیوں کو، پھر یہی نتیجے نکلیں گے جو آج ہو رہے ہیں. اللہ پاک جل شانہ نے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عزت کا مفہوم بتایا، تصور بتایا. مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سب سے پیاری گھر والی سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا قرآن کریم کی تلاوت فرما رہی ہے. کچے حجرے تھے، تیرا نبی تو ساری عمر جھوپڑیوں میں گزار کے چلا گیا، تیرے دماغ میں ہر وقت بنگلے رہتے ہیں، ہر وقت کوٹھیاں رہتی ہیں. او واسطہ خدا کا ان بچوں کو برباد نہ کرو، کوٹھی بنگلے کا راستہ نہ دکھاؤ، ان تمام کو قرآن کا راستہ دکھاؤ، مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دریائے کرم کا راستہ دکھاؤ. تم نے ان کو کہاں ڈال دیا؟ لوٹ مار کر کے کوٹھی بنانی ہے، رشوت بٹور کے کوٹھی بنانی ہے، حرام جمع کر کے بنگلہ بنانا ہے. حدیث پاک میں آتا ہے کئی مرتبہ آدمی بنگلہ کوٹھی بنا رہا ہوتا ہے اور اسے یہ پتہ بھی نہیں چلتا کہ میرا نام مردوں کی فہرست میں آ چکا. فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بعد مرتبہ آدمی سہرا باندھ کر شادی کے لیے جا رہا ہوتا ہے اور اسے یہ پتہ بھی نہیں چلتا کہ میرا نام مردوں کی فہرست میں شمار ہو چکا. پھر یہ کیا چیزیں ہیں جن کے پیچھے ہم لوگ مر رہے ہیں؟ نبی کا کچا حجرا، حجرا تو کچا ہے پر جبریل غلامی کرتا ہے، جبریل آتا ہے روزانہ، رب کی رحمت برستی ہے، خداوند کریم کے سلام آتے ہیں. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا قرآن کریم کی تلاوت فرما رہی ہیں. اندازہ لگاؤ، زبان ہو عائشہ صدیقہ کی اور قرآن ہو اللہ کا. دیوار میں کوئی سوراخ تھا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب باہر تشریف لائے تو اس سوراخ میں سے حضرت عائشہ کی رضی اللہ تعالی عنہا آواز سنی. آپ نے اندر جا کر حضرت عائشہ سے یہ نہیں فرمایا کہ آہستہ پڑھ لے، ہولی پڑھ لے، باہر آواز جاندی ہے، ہولی ہولی تلاوت کر، بلکہ وٹا ڈھیلا اٹھا کر لائے رحمت والے ہاتھوں سے اور اس سوراخ میں کوٹ کر بند کیا. ماں کی آواز امت کو نہ سنائی دے، قرآن کی آواز، ماں کی آواز، نبی کی گھر والی کی آواز. نبی نے اس کا انتظام کیا ہے. آج ہمارا معاشرہ تمہارے سامنے ہے، کتنی گانے والی ہیں، کتنی بجانے والی ہیں. علماء کرام نے لکھا ہے کہ مرتے وقت، قبر میں اتارتے وقت، جنازہ پڑھتے وقت اگر کسی کی شکل بدل جائے، کوئی تبدیلی آ جائے تو دکھانا جائز نہیں، البتہ گانے ناچنے والی کنجری کی اگر شکل بدل جائے پھر حکم ہے کہ اعلان کر کے دکھاؤ، بلا کے دکھاؤ. اب بھلا یہ چیزیں کون بتائے؟ ہم جتنے مولوی ہیں، پیر ہیں، اگر کنجری بدماش ہمیں نظرانہ دے، اساں تو ٹھیکا چکا رہے دعا کرن دا، یا اللہ انہیں کاروبار چ برکت پاوے. جیسا بھی کاروبار ہوگا ہم نے تو ٹھیکا اٹھا رکھا
مان لے گا. جو شراب بیچتا ہو شراب زیادہ بکے, جو جوا کھیلتا ہو زیادہ جوئے میں پتے لگے, جو جس قسم کا کاروبار کرتا ہو, اور نظرانے تو زیادہ دے گا ہی وہ جس کو بغیر محنت کے کمائی ملے گی. اگر آج تم ملتان شہر میں جا کر یہ اعلان کر دو کہ قاری حنیف کو جوئے کے پتوں کا پتہ ہے, جو نمبر وہ بتائے نا سٹے میں وہی لگا دو, کامیاب ہو جاؤ گے انشاءاللہ. شام تک اگر 1,00,000 روپیہ نہ آ جائے تو لالت بھیجنا, چلے آئیں گے سارے للے تللے جاؤ جی سالو دسو لائی کی ایک نمبر دس دو بس پھر وارے جا رہے ہیں. قرآن کوئی نہیں پوچھتا, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک کوئی نہیں پوچھتا, درود شریف کے فضائل اور ثواب کوئی نہیں پوچھتا. ہر وقت اور ہر لمحہ ہم لوگ دنیا کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. اواد میرے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ان عورتوں کو بتا, یا ایوہ النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین. ازواج مطہرات سے کہو, اپنی بیٹیوں سے کہو, اللہ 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 سبحان اللہ. اللہ پاک نے یہ بھی نہیں فرمایا کہ دوسروں کو کہو, فرمایا پہلے اپنے گھر سے شروع کرو. قل لازواجک, پہلا نمبر میرے محبوب گھر والیوں سے پردہ کراؤ. وبناتک, اپنی بیٹیوں سے پردہ کراؤ. سیدہ عائشہ صدیقہ پہلے پردہ کرے, سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے پردہ کرے, سیدہ ام حبیبہ سے پردہ کراؤ, سیدہ صفیہ سے پردہ کراؤ, سیدہ زینب سے پردہ کراؤ, سیدہ جبیریہ سے پردہ کراؤ, تمام سیدہ محمولہ سے پردہ کراؤ. پہلے اپنے گھر سے شروع کرو, پھر بیٹیوں پہ آ جاؤ. رقیہ پردہ کرے, سیدہ زینب پردہ کرے, سیدہ ام کلثوم پردہ کرے. الہ العالمین, یہ تو بڑی نبی کی پیاری بیٹی ہے, لخت جگر ہے. سیدہ فاطمہ الزہرا فرما وبناتک, کالی کملی والے اس لخت جگر سے پردہ کراؤ. ہمارے یہاں کے جتنے قانون ہوں گے غیروں کے لیے, افسروں کے لیے کوئی قانون نہیں, افسروں کی بیوی بچوں کے لیے کوئی قانون نہیں. قانون آئے گا تو عوام کے لیے آئے گا. اور اسلام کا یہ شان دیکھو, خدا نے پہلے فرمایا یا ایھا النبی کالی کملی والے کل ازواجک, ایسا سے پردہ شروع کر, اپنے گھر سے شروع کر, پھر اپنی بیٹ اور فاطمہ کو پردہ کرا, تاکہ اس کے پردے کے صدقے میں اوروں کو بھی مل جائے. پھر فرمایا وہ نساء المؤمنین, پھر مسلمان عورتوں سے پردہ کراؤ. سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے بارے میں شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے فتح العزیز میں لکھا ہے, میدان حشر برپا ہوگا, قیامت لگی ہوئی ہوگی, انبیاء رو رہے ہوں گے, رسول رو رہے ہوں گے, پریشان ہوں گے. آواز آئے گی یوم یجمع اللہ الرسل فیقول ماذا اجبتم, سوالات ہوں گے. پرسرات لگی ہوئی ہے, 500 میل 500 برس تیز رفتار گھوڑا دوڑے, اتنے دنوں کی چڑھائی ہوگی پل سرات کی, 500 برس تک گھوڑا تیز رفتار دوڑے, اتنے دنوں کی چڑھائی, پھر اتنے دنوں کی ہمبارگی برابری, پھر 500 سال کی لہائی اترائی, 1500 سال پل سرات پہ لا
لگیں گے تیز رفتار گھوڑا گزرے، بال سے باریک ہے، تلوار سے تکھی اور تیز ہے، انبیاء گزریں گے، رسول گزر رہے ہوں گے، برق رفتار بجلی کی طرح گزر جائیں گے، مگر جب باری آئے گی کالی کملی والے کی لگتی جگر فاطمہ الزہرا کی، ایک فرشتہ اعلان کرے گا یا معشر الانبیاء والاولیاء یغضوا من ابصارکم، اے کلیم اللہ، اے خلیل اللہ، اے ذبیح اللہ، اے نوح نجی اللہ، اے عیسیٰ روح اللہ، اے ابو بکر، اے صحابہ اکرام، اے قطبوں، اے ابدالوں، اے غوث و تمام کے تمام، اپنی نظریں نیچی کر لو، کالی کملی والے کی بیٹی فاطمہ الزہرا گزرنے والی ہے، اس کا اکرام وہاں بھی ہے، اس کے پردے کا اہتمام ہے، قرآن جاؤں اس کی عظمت پہ، آخری وقت میں فرمایا ہے شیر خدا، اگر میرا دن میں انتقال ہو جائے تو جنازہ رات کو اٹھانا، میرے جنازے پہ بھی کسی کی نظر نہ پڑنے پائے، یہ ہے شہیدوں کے پردے، جگہ جگہ کوٹھی میں لکھا ہوا ہے سید امجد حسین، سید لیاقت حسین، اور کوٹھی میں سے جب دیکھو تو یوں نکلتی ہیں بھیڑ بکریاں نکل رہی ہیں، سید ایسے ہوتے ہیں، ہاں فاطمہ الزہرا کی سادات پڑی کو دیکھ، حسین اور حسن کو جنم دینے والی مائی کو تو دیکھ، قیامت میں اس کے پردے کا ڈنکا بجایا جا رہا ہے، تو میں عرض کر رہا تھا میرا تو کسی سے لڑائی جھگڑا نہیں، نہ میں کوئی سیاسی بندہ ہوں، میں تو یہ سوچتا ہوں کہ ہماری عزت برباد نہ ہو، کافر کیا کہے گا، یہ ہمارے اخبار پڑھ کر ہندوستان کے چوڑے چمار ہمارے منہ پہ کیا تھوکتے ہوں گے کہ یہ ہے اس کالی کملی والے کے غلام، اللہ پاک میری اور آپ سب کی عزت اور آبرو کی حفاظت فرمائے اور ہم سب کو ایمان کی دولت سے مالا مال فرمائے، وآخر دعوانا الحمدللہ۔